बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इन्फो फैक्ट्स के मुआज़्ज़िज़ नाज़रीन, क्या इस कायनात में इंसानों के अलावा भी कोई इंसानों जैसा या उससे मिलता जुलता आबाद हो सकता है? यह वो सवाल है जो कदीम और जदीद खिलाई साइंसदानों और फ़िलासफ़रों के अलावा साइंस फ़िक्शन के माहिरीन के जहन में गर्दिश करता रहता है। इसी सवाल को लेकर बहुत से फ़र्ज़ी नावल लिखे गए और फिल्में बनाई गईं। इन नावल्स और फिल्मों का मरकज़ी किरदार एक ऐसी मखलूक को दिखाया गया जिसका ताल्लुक इस ज़मीन के अलावा किसी दूसरे सयारे की मखलूक से होता है। उसे एलियन का नाम दिया गया। बाज़ ने इंसानों को ही एलियन यानी दूसरे सयारे की मखलूक का नाम दिया, जैसा कि डॉक्टर एलिस सिल्वर की किताब ह्यूमन आर नॉट फ्रॉम अर्थ से इस बात का अंदाज़ा बखूबी लगाया जा सकता है। इस किताब में डॉक्टर एलिस ने यह साबित करने के लिए ठोस दलाइल दिए हैं कि इंसान का ताल्लुक इस ज़मीन से नहीं, बल्कि ये इंसान किसी दूसरे सयारे से लाकर यहाँ आबाद किए गए हैं। 1790 ईस्वी में जॉर्ज वाशिंगटन ने अजनबियों के लिए लफ्ज़ एलियन का इस्तेमाल किया। दरअसल अमेरिका में एक नया कानून बनाया जा रहा था जिसमें गैर मुल्कियों या अजनबियों को मुल्क की शहरियत देने के हवाले से कानून पास किया गया। उसमें अजनबी के लिए लफ्ज़ एलियन का इस्तेमाल किया गया। ये लफ्ज़ तहाल इस कानून का हिस्सा है। 2016 के सदारती इंतखाब से कबल मुज़ाकरे में भी अमेरिकी रहनुमा डोनाल्ड ट्रंप ने कानूनी एलियन और गैर कानूनी एलियन की इस्तेलाह इस्तेमाल की। 2016 में साइंसदानों को खिला से ऐसे सिग्नल्स भी मिले जिनके बारे में उन साइंसदानों का ख्याल था कि ये सिग्नल्स एलियंस के मरकज़ या फिर मेगा स्ट्रक्चर से आ रहे हैं। उसके बाद साइंसदानों ने ज़मीन को एलियन से पोशीदा रखने के लिए बाकायदा मनसूबाबंदी शुरू कर दी थी, क्योंकि उनके ख्याल में एलियंस ज़मीन के दुश्मन हैं और उनसे ज़मीन पर मौजूद आबादकारों को ख़तरा हो सकता है। एलियन के साथ साथ उनकी सवारियों, जिनके लिए UFO यानी इन आइडेंटिफाइड फ्लाइंग ऑब्जेक्ट्स या उड़न तश्तरियों की इस्तिलाह इस्तेमाल की जाती है, यह भी खिलाई कहानियों के लिए मरकज़ियत की हामिल रही। वक्तन फ़ौक्तन इन उड़न तश्तरियों के हवाले से भी ख़बरें गर्दिश करती रहती हैं, मगर ताहाल इसकी तस्दीक और तरदीद करने से साइंसदान कासर नज़र आते हैं। यही वजह है कि हर दौर में ऐसे इंकशाफात भी सामने आते रहते हैं जिनमें एलियन की मौजूदगी और उनकी ज़मीन की जानिब पेश कदमी के हवाले से भी बातें की जाती हैं। चुनांचे UFO के हवाले से बरतानवी वज़ारत दिफ़ा ने 1990 में एक खुफिया तहकीकाती मिशन कायम किया जिसने सन 2000 तक काम किया। इस मिशन का मरकज़ी सवाल था, क्या वहाँ कोई है? बाज़-ए-ज़ां 400 सिफ़हात पर मुश्तमल एक रिपोर्ट जारी की गई जिसमें कहा गया, ऐसे शवाहिद का वजूद नहीं है जिनसे ये उख़्ज़ किया जा सके कि UFO के ये मुशाहिदात ख़तरनाक हैं या उन्हें कोई कंट्रोल कर रहा है। वो फितरी ताकतों का नतीजा हो सकते हैं। ताहम ये सवाल फिर बाकी रहा कि अगर UFO ठोस मादे से नहीं बनी तो फिर वो क्या है जिसे दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों में वक्तन फ़ौक्तन देखा गया है। इसका जवाब इस रिपोर्ट में यूं तहरीर किया गया कि इस तहकीक के मुताबिक ऐसा लगता है कि गैर शनाख्त शुदा फ़िज़ाई मुशाहिदात यानी UFO टूटते हुए सितारों और उनके असरात के नतीजे में दिखाई देते हैं। यानी UFO खिला में मक़नातीसी, बरक़ी, तबियाती और मौसमियाती फोर्सेस के दरमियान रद्द अमल से वजूद में आते हैं। तहकीक के मुताबिक खिला में मुख्तलिफ बरक़ी, मक़नातीसी और मौसमियाती हालात के नतीजे में कुछ इस तरह चंद वक्फ़ों के लिए वजूद में आते हैं कि हर शख्स के लिए वो अनोखे नज़र आते हैं। गुज़िश्ता हफ्ते इसराइली खिलाई एजेंसी के साबिक चीफ ने अचानक एक नई बहस छेड़ दी है। उनका कहना था कि अर्थलिंक्स यानी ज़मीनी बाशिंदे गैलेक्टिक फेडरेशन यानी खिलाई मखलूक से राब्ते में हैं। इसराइल के वज़ारत दिफ़ा के खिलाई डायरेक्टरेट के साबिक सरबराह हाइम एशिड ने इसराइल के अखबार येडियोट आरोनोट को इंटरव्यू देते हुए इस बात का भी इंकशाफ किया कि नामालूम परवाज़ी ऑब्जेक्टों UFO यानी अनआइडेंटिफाइड फ्लाइंग ऑब्जेक्ट्स ने इस राब्ते को आम या उसे शाया करने से मना किया था, क्योंकि एलियन के मुताबिक इंसानियत अभी इस खबर के लिए तैयार नहीं है। हो सकता है कि इंसान ये खबर सुनकर खौफज़दा हो जाएं। प्रोफेसर हाइम एशिड ने एलियन के बारे में मज़ीद ये भी बताया कि एलियन भी इंसानों को जानने और समझने के लिए इतनी ही दिलचस्पी रखते हैं जितनी कि इंसान उनके बारे में। उन्होंने मज़ीद बताया कि एलियन कायनात के भी ताने बाने को समझने की कोशिश में लगे हुए हैं। इस इंटरव्यू में प्रोफेसर ने चौंका देने वाला इंकशाफ करते हुए बताया कि अमेरिकी हुकूमत
اور ایلین کے درمیان باقاعدہ طور پر ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کا ایک معاہدہ بھی ہو چکا ہے۔ ان معاہدوں میں مریخ کی گہرائیوں میں زیر زمین اڈا بھی شامل ہے جہاں امریکی خلاباز اور ایلین موجود ہیں۔ 2 سال قبل مریخ پر بھیجے جانے والے مشن انسائٹ کے آلات نے بھی مریخ کی گہرائی کو جانچنے کے لیے کام شروع کر دیا ہے۔ ایشڈ نے انٹرویو دیتے ہوئے مزید بتایا کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ اس غیر ارضی مخلوق سے بخوبی واقف تھے۔ جب وہ یہ معلومات افشا کرنا چاہتے تھے تو انہیں عوام میں خوف و ہراس پھیلنے کے سبب اس کام سے سختی سے روک دیا گیا، کیونکہ انسان اب تک اس حقیقت کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ ان کے علاوہ بھی کوئی مخلوق ان کے مقابلے میں اس کائنات میں آباد ہے۔ کہکشائی انجمن گیلیکٹک فیڈریشن کے متعلق بات کرتے ہوئے ایشڈ نے مزید کہا کہ وہ ایلین آج بھی اس بات کے منتظر ہیں کہ انسان اس حد تک ترقی یافتہ ہو جائے کہ خلا اور خلائی جہازوں کے متعلق مکمل طور پر جان کر ان کے مساوی ہو جائے تاکہ اس سے گفتگو اور معاملات میں آسانی ہو۔ پروفیسر ہائم ایشڈ کے اس تہلکہ خیز انٹرویو کے بعد اعلیٰ اسرائیلی عہدیداروں اور وائٹ ہاؤس کے ترجمان نے فوری طور پر اس خبر پر رد عمل دینے سے معذرت کر لی تھی، جبکہ پینٹاگون کے ترجمان سیوگو نے اس پر تبصرہ کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ دوسری طرف ناسا کے ترجمان کا کہنا تھا کہ ان کا مقصد کائنات میں زندگی کی تلاش ہے، مگر تاحال انہیں غیر ارضی مخلوقات کا کہیں کوئی سراغ نہیں ملا، لیکن وہ پر امید ہیں کہ اس بنیادی سوال کا جواب تلاش کر سکیں کہ آیا کائنات میں انسانوں کے علاوہ بھی کوئی مخلوق آباد ہے یا پھر نہیں۔ نومبر 2020 میں شائع ہونے والی کتاب افق کے اس پار، پروفیسر ہیم ایشڈ کے ساتھ گفتگو، دا یونیورس بیونڈ دا ہیریزون کنورسیشن وتھ پروفیسر، جس کے مصنف ہاگر یانائی میں ایشڈ کے نظریات کی وضاحت زیادہ تفصیل سے کی گئی ہے۔ 87 سالہ ایشڈ، جو کہ اسرائیلی ڈیفنس فورس کے جنرل رہے ہیں، بلکہ ریٹائرمنٹ کے بعد گزشتہ 30 سال برسوں سے انہوں نے اسرائیل کے لیے متعدد خلائی سیٹلائٹ اور مصنوعی سیارچوں پر بھی کام کیا۔ ایشڈ نے باقاعدہ طور پر ایران کی نگرانی کے لیے ایک خفیہ سیارچہ بھی خلا میں چھوڑا تھا۔ علاوہ ازیں ایشڈ نے اسرائیلی خفیہ ایجنسی اسرائیلی ملٹری انٹیلیجنس کے لیے بھی اعلیٰ عہدے پر خدمات انجام دیں۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ باتیں اس وقت اس لیے کر رہے ہیں کہ اب لوگ اثر قبول کرنے کے لیے تیار ہیں۔ ہائم ایشڈ کا کہنا تھا اگر وہ یہ باتیں 5 برس قبل کرتے تو انہیں پاگل قرار دے کر ہسپتال میں داخل کر دیا جاتا۔ اب مجھے سب کچھ حاصل ہے، میرے پاس اب کھونے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ میں نے ڈگریز اور ایوارڈ لے لیے ہیں اور بین الاقوامی جامعات میں میری عزت ہے۔ دوران انٹرویو انہوں نے تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ مئی 2020 میں جب ٹرمپ کو خلائی فوج کا جھنڈا پیش کیا گیا تو اس موقع پر ٹرمپ کا کہنا تھا کہ خلا اب مستقبل ہے، جرم اور دفاع دونوں اعتبار سے، اور اب ہم خلا کے لیڈر ہیں۔ امریکہ نے خلا کو فوجی چھاؤنی بنانے پر توجہ مرکوز کر رکھی ہے، جو کہ اس کے سیارچوں اور مواصلات کی حفاظت کے ساتھ ساتھ زمینی سیاست پر بھی نظر رکھے گی۔ دسمبر 2019 میں ٹرمپ انتظامیہ نے باقاعدہ طور پر خلائی فوج کی تیاری کا حکم دیا تھا، جو کہ 16,000 نفوذ پر مشتمل ہوگی۔ ایشڈ کے تبصروں کے فوری بعد سوشل میڈیا پر بھی نئی بحث نے جنم لیا ہے اور بعض قارئین نے ایلین سے ملاقاتیں کرنے کا بھی مطالبہ کیا ہے۔ برطانوی وزارت دفاع کے لیے UFO پر طویل عرصہ تک تحقیقات کرنے والے نک پوپ نے ایشڈ کے بیان کو غیر معمولی قرار دیتے ہوئے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ یہ کوئی لطیفہ ہو اور یا پھر اپنی کتاب فروخت کرنے کے لیے سستی شہرت حاصل کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ پوپ کا مزید کہنا تھا کہ سازشی تھیوری پر مبنی کمیونٹی یہ جاننا چاہتی ہے کہ ایشڈ اس بات کا اظہار ذاتی علم اور تجربے سے کر رہے ہیں یا پھر جو کچھ انہیں بتایا گیا اسی کو دہرا رہے ہیں۔ اب بھی اس مہمے کے چند ٹکڑے باقی ہیں۔ یہاں یہ سوال اہم ہے کہ آخر ایلین کے بارے میں اتنی جستجو کیوں کی جا رہی ہے؟ بار بار ایلینز کا تذکرہ کر کے انسانوں کے ذہن کو کس لیے تیار کیا جا رہا ہے؟ اگرچہ اس کائنات میں انسانوں کے علاوہ بھی اللہ رب العزت کی بے شمار مخلوق آباد ہے، مگر دوسری مخلوق کو آج تک دیکھا نہیں جا سکا، نہ ہی اس کے دیکھے جانے کے ٹھوس ثبوت موجود ہیں۔ اس دنیا میں جتنا بھی مذہبی، غیر مذہبی اور اصلاحی لٹریچر موجود ہے، اس میں مرکزیت انسان کو حاصل ہے۔ انسان اس خالق کائنات کی بہترین تخلیق ہے جسے اشرف المخلوقات کا درجہ دیا گیا ہے۔ آج کا انسان اس جستجو میں ہے کہ کیا انسان کے علاوہ بھی کوئی دوسری مخلوق اس کائنات میں آباد ہے؟ معزز ناظرین، یہی وہ مرکزی سوال ہے
جس پر انسان سمندروں کی تہ اور خلاؤں کی خاک چھاننے میں مصروف عمل ہے۔ معزز ناظرین، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں اور آخر میں اپنی قیمتی رائے سے آگاہ ضرور کریں۔ شکریہ۔